जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ब्रेकिंग न्यूज़ विद अवन शिराजी की एक और अहम एपिसोड में आपका होस्ट सैयद अवन शिराजी हाज़िर खिदमत। नाज़रीन, आज जिस मामले पे हम गुफ्तगू करने जा रहे हैं वो है कौमी असम्बली का हालिया जारी बजट सेशन और किस तरह जो पाकिस्तान का पार्लिमान है उसको मजाक बना दिया गया है। गैर संजीदगी का आलम यह है कि 10-10, 12-12 लोग होते हैं और ईवान चल रहा होता है। 11:30 तक ईवान चल रहा है। 40 घंटे आपने पूरे करने थे, वो तो आपके पूरे हो गए, लेकिन ईवान के साथ जो खिलवाड़ हो रहा है वो इस वीलॉग में हम आपके सामने लाएंगे। इसमें सिर्फ हुकूमत मुलवस नहीं है, हुकूमत और अपोजिशन दोनों मुलवस हैं। फिर आज जो राना तनवीर ने जो है अली अमीन गंडापुर को याद करवाया शहद की बोतलों की बात, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं कि जब ये बजट इजलास शुरू हुआ और उसके बाद बजट तकरीर की गई वज़ीर ख़जाना से की तरफ से, तो फिर 3 दिन लगे जो है शहबाज शरीफ को तकरीर मुकम्मल करने में। गालिबन चौथे दिन जाके उनकी तकरीर मुकम्मल हुई और फिर बिलावल भुट्टो ने तकरीर की और उसके बाद पार्लियामेंट आप ये समझें कि वो मतलब एक गैर संजीदा जो है वो जगह बन गई और वहाँ पे ना तो अपोजिशन के रहनुमाओं ने इंटरेस्ट लेना शुरू किया और ना जनाब हुकूमती रहनुमाओं ने। कोई तकरीर होती है किसी अपोजिशन के अहम रहनुमा की होती है तो अपोजिशन के लोग बैठे होते हैं, हुकूमत की किसी अहम रहनुमा की होती है तो हुकूमती लोग बैठे हुए होते हैं। कोई इससे ज़्यादा हम वहाँ पे नहीं देख रहे कि कोई अमली इकदाम हो रहा हो। तकरीरें की जा रही हैं, नश्तर बरसाए जा रहे हैं अल्फाजों के, लेकिन अवाम के लिए ज़ीरो उसका रिजल्ट है। करोड़ों रुपए एक सेशन पे लग रहे हैं। ये भी हम आपको अपने एक किसी वीलॉग में बताएंगे कि कितने करोड़ों रुपए एक सेशन पे लगते हैं, लेकिन वहाँ पे नाराबाजी की जाती है। वहाँ पे बजाय अवाम के मसाइल की बात करने के महज अपनी पार्टी पॉलिसी या ज़ाती मतलब अपने आप को सामने लाने के लिए, प्रमोशन के लिए, पर्सनल प्रमोशन का काम किया जाता है। ये सिर्फ अपोजिशन की तरफ से नहीं, ये सिर्फ हुकूमत की तरफ से नहीं, ये सिर्फ बड़ी पार्टियों की तरफ से नहीं, ये सिर्फ छोटी पार्टियों की तरफ से नहीं, सारे इकट्ठे हैं इस मामले पे। अब बिलावल भुट्टो की तकरीर के बाद जैसे मैंने बताया फिर उसके बाद पीपल पार्टी रिलैक्स हो गई, नून लीग भी रिलैक्स हो गई और जनाब ये सारे मामला, वज़ीर आज़म इमरान खान तो पार्लियामेंट आते नहीं हैं, यानी कौमी असम्बली क्या उसमें पार्लियामेंट में मौजूद भी होते हैं। आज भी वो पार्लियामेंट में मौजूद रहे, उन्होंने मुलाकातें की है, लेकिन वो इन हाउस नहीं आए। जिस लीडर हैं जिस पार्लिमान के, वो उस पार्लिमान में नहीं आए। जिस पार्लिमान ने उन्हें वज़ीर आज़म मुंतखब किया है वो उस पार्लिमान में नहीं आए। और अब जनाब अली सूरत हाल आज कुछ ये बनी कि राना तनवीर और अली अमीन गंडापुर के माबैन जनाब कुछ तल्ख जुमलों का तबादला होगा। अली अमीन गंडापुर ने पहले कुछ कहा और फिर राना तनवीर ने कहा कि मैं तुम्हें जानता हूँ, तुम वही हो शहद की बोतलों वाले। और फिर उन्होंने कहा कि जब से तुम ने ये इख्तियार मिला है कश्मीर कमेटी यानी, और तो कश्मीर तो आपने उनको ही दे दिया। तो इस तरह की पहले भी हमने देखा कि कुछ बातें होती रहीं पिछले दिनों में भी, जब शहबाज शरीफ वाले वो 3 दिन निकाल के वो हमने वजाहत से आपके सामने बयान किए हुए हैं और अब भी ये बातें इसी अंदाज में चल रही हैं। जब पार्लिमान पाकिस्तान के इतना गैर संजीदा है तो दूसरी तरफ क्या हो रहा है कि वज़ीर आज़म साहब बड़े बड़े बयान दे रहे हैं। वज़ीर आज़म साहब वो सेल्फ प्रमोशन वाली बात है ना कि वज़ीर आज़म साहब अपना छक्का चौका खुद लगा रहे हैं, वाशिंगटन पोस्ट पे मजमून लिखते हैं या HBO को इंटरव्यू देते हैं, कहीं कह देते हैं कि अफ़गानिस्तान के साथ हम सरहद बंद कर देंगे कि अगर जो है वो तालिबान ने फतह कर लिया काबल को, और दूसरी तरफ वो कहते हैं कि जनाब एब्सोल्युटली नॉट, कि वो बात करते हैं कि अमेरिका को अड्डे नहीं देंगे। लेकिन तीसरी जानब एक मज़ेदार चीज़ ये है कि तालिबान आवर गार्डियन के नाम से एक ट्विटर पे टॉप ट्रेंड भी चल रहा है। ये 3 चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट है। वज़ीर आज़म ने कोई पॉलिसी बयान नहीं दिया कौमी असम्बली में, कोई किसी को एतमाद में नहीं लिया, कोई ये नहीं बताया कि मैं इंटरव्यू देने जा रहा हूँ, मैंने ये बातें करने लगा हूँ या की हैं तो किस कंटेक्स्ट में की हैं। वो पार्लियामेंट के अंदर इमारत के अंदर आते हैं लेकिन कौमी असम्बली के हाल के अंदर वो तशरीफ़ नहीं लाते। अब ये बड़ी हैरान कुन बात है, दुनिया बड़ा इसको उठा रही है। हमारे कुछ लोगों ने भी उठाया, ये जो अभी आपको ट्विटर का हैशटैग मैंने बताया हुसैन हक्कानी टाइप, तारिक फातेह जैसे जो पाकिस्तान के दुश्मन है वो भी इस मामले को उठा रहे हैं। और दुनिया देख रही है कि यार पाकिस्तान का टॉप ट्विटर ट्रेंड इस वक्त ये है कि तालिबान को मतलब वो इतना ग्लोरीफाई पेश करके पेश कर रहे हैं और वो जनाब इस तरह मतलब उनको कोई जैसे कि भाई वो हमारी ताकत से हमारी ताकत है।
آپ کو شاید یاد ہو کہ نہ ہو کہ جب میاں صاحب کے دور میں طالبان کی حکومت کو ایک بار تسلیم کیا گیا تھا تو میاں صاحب پہ ایک دھماکہ، ان پہ ایک وہ ڈیوائس پکڑی گئی تھی ان کے گھر کے راستے میں، وہ انہوں نے جانا تھا تو وہ بندے، ان کا تعلق لشکر جنگوی سے تھا اور وہ پھر افغانستان چلے گئے اور طالبان نے پھر انہیں واپس نہیں کیا۔ تو مطلب کوئی اس طرح نہیں ہے، ہر بندہ اپنے، ایران ہے، سعودی عرب ہے، طالبان ہے، ہر بندہ اپنی مفادات دیکھ رہا ہے۔ تو دوسری جانب لوگ یہ بھی حیران ہے کہ ٹویٹر پہ یہ ٹاپ ٹرینڈ بن کیسے گیا؟ ریاستی مطلب 5th جنریشن وار ہے نا، تو اس کو تو ہم روک سکتے ہیں نا، تو وہ کم از کم ہمیں اس کو ڈاؤن پلے تو تھوڑا سا کروانا چاہیے تھا کسی نہ کسی طرح۔ تو اب جو ٹویٹر پہ ٹاپ ٹرینڈ بنا ہے یہ یقینی طور پہ دنیا کی نظر میں تو آئے۔ اور دوسری اہم بات کہ FATF کے عین نزدیک آ کے جب FATF نے فیصلہ کرنا تھا اس دن جناب ٹویٹر پہ ٹاپ ٹرینڈ اگر ہو کہ طالبان آور گارڈین یا اس طرح کا کوئی ملتا جلتا ٹرینڈ ہو، تو آپ خود سوچیں کہ دنیا کس نظر سے دیکھ رہا ہے۔ پھر آپ کے دروازے پہ آپ کا دشمن بیٹھا ہوا ہے بھارت، وہ تو کوئی موقع نہیں چھوڑتا کہ کس طرح پاکستان کو جناب پامال کیا جائے، پاکستان کے رستے روکے جائیں۔ تو میرے خیال میں اس طرح کے ٹرینڈ جو ہیں وہ کوئی اتنے حوصلہ افزا نہیں ہے۔ اس حوالے سے 5th جنریشن وار والوں کو کچھ نہ کچھ اقدامات کرنے ہوں گے اگر وہ خود اچھا اب آگے چلتے ہیں۔ وحید یوسف کا ایک بیان آیا، انہوں نے کہا جو بائیڈن نے کال نہیں کی تو کیا ہوا، ہمیں بھی ضرورت نہیں ہے، ہم بھی کال جناب نہیں کریں گے، ہم بھی کوئی اس کے لیے آئے گی کال سن لیں گے۔ تو دنیا میں کیا سفارتکاری اسی طرح ہی ہوتی ہے جس طرح جو ہے وحید یوسف کر رہے ہیں؟ دنیا میں یہ کہتے ہیں کہ انکار نہیں ہوتا سفارتکاری میں، سفارتکاری میں ہر لیول پہ کوئی نہ کوئی رستہ رکھا جاتا ہے۔ تو اس طرح انکار کر کے میرے خیال میں یہ وہ سفارتکاری کا انداز نہیں ہے جو پاکستان کے قومی سلامتی کے جو مشیر ہیں وحید یوسف، وہ جس انداز میں اس کو کر رہے ہیں۔ تو اس وقت ایک طرف پارلیمان بالکل خاموش بیٹھا ہے اور پارلیمان کی اہم جماعتیں یہ نہیں جانتی کہ افغانستان کے حوالے سے کیا پالیسی بن رہی ہے، اور یہ نہیں جانتی کہ جی امریکہ کے ساتھ ہم نے کس طرح چلنا ہے۔ تو دوسری جانب اگر آپ دیکھیں تو وزیر اعظم ایسے بیانات دے رہے ہیں، ایسے چوکے چھکے لگا رہے ہیں کہ جیسے انہوں نے سارا کچھ کلیئر کیا ہوگا ہے۔ تب تک سارا کچھ کلیئر نہیں ہوگا جب تک جو ہے وہ پوری قوم ایک پیج پہ نہیں ہوگی۔ اور میرے خیال میں آپ خود پارلیمان کو عزت دیں، آپ پارلیمنٹ میں آئیں، آپ وہاں پہ بات کریں، آپ جماعتوں کو اعتماد میں لیں، لیکن آپ امریکہ برطانیہ کے ٹی وی چینلز پہ تو چلے جاتے ہیں اور پھر آپ یہ بھی کہتے ہیں کہ آپ کا وہ انٹرویو کٹ کر کے چلاتے ہیں، اس میں سے سینسر کر دیتے ہیں کچھ چیزیں، اور بڑی آپ جناب خوشی خوشی بتاتے ہیں جی کہ ایک سرکاری ٹی وی کا کیمرہ بھی ماشاءاللہ وہاں پہ لگا ہوا تھا اور اس نے بڑا جناب پورا اس نے انٹرویو ریکارڈ کیا ہوا ہے اور اب ہم وہ چلائیں گے۔ تو کم از کم یہ تو ہونا چاہیے کہ آپ کو پارلیمان کو اعتماد میں لینا چاہیے، اور پھر آپ پارلیمان کے اندر آتے ہیں، یعنی آپ اپنے وزیر اعظم کے چیمبر میں جاتے ہیں، وہاں پہ بیٹھتے ہیں، وہاں پہ خواتین مرد رکن اسمبلی سے ملاقات کرتے ہیں، لیکن یا آپ کا اتنا حوصلہ نہیں ہے میرے خیال میں، یا آپ پھر عزت نہیں، دو باتیں ہیں نا، یا آپ سنجیدہ نہیں لیتے ہیں یا آپ میں حوصلہ نہیں ہے۔ حوصلہ اس لیے نہیں ہے، آپ تو خواجہ آصف بھی نہیں ہے، ویسے ضمانت ہو گئی ہے، شاید یہ بھی ایک وجہ ہو کہ کوئی پتہ نہیں خواجہ آصف کس وقت اسمبلی کے اجلاس میں آ جائے، لیکن بہرحال آپ تو خواجہ آصف بھی نہیں ہے، آپ کو آنا چاہیے، پارلیمنٹ کو اعتماد میں لینا چاہیے اور پارلیمنٹ کو بتانا چاہیے کہ یہ ایبسولوٹلی ناٹ والے آپ بیانات دے رہے ہیں اور یہ افغانستان کے ساتھ سرحد بند کرنے والی جو آپ باتیں کر رہے ہیں اس کے پیچھے کیا کہانی ہے۔ اور پھر دوسری طرف جو سپہ سالار ہیں وہ جرمنی گئے ہوئے ہیں، تو وہ جرمنی جو گئے ہوئے ہیں، جرمنی بھی نیٹو کے ایک اہم اتحادی ہے، اس حوالے سے بھی کچھ نہ کچھ اعتماد میں لینا چاہیے۔ میں دیکھ رہا تھا ڈاکٹر فیصل ہمارے بڑے عزیز دوست ہیں، ترجمان دفتر خارجہ بھی رہے ہیں، ان کی تصویریں آرمی چیف کی ملاقاتوں کے دوران وہ بیٹھے ہوئے تھے، تو بہتر تھا کہ اگر کوئی سویلین بھی یہاں سے چلا جاتا۔ وحید یوسف صاحب اگر ایسے بیان دے رہے ہیں کہ جی ہمیں جو بائیڈن کال نہیں کرتا تو ہمیں بھی ضرورت نہیں ہے، تو وحید یوسف صاحب بھی جرمنی ساتھ چلے جاتے، ذرا ایک سویلین قسم کی بھی مطلب وہ ہو جاتی کہ جی سویلین بھی ساتھ ہے۔ بہرحال اس وقت صورتحال بڑی خطے کی عجیب و غریب ہے، لیکن وزیر اعظم عمران خان کی سولو پرفارمنس اور وہ کپتان کا چہرہ اور وہ ساری صورتحال جو ہے میرے خیال میں چیزوں کو کمپلیکس کر رہی ہے۔ اس معاملے پر تمام
سیاسی جماعتوں کو اعتماد میں لینا ہوگا، کیونکہ یہ پاکستان کا معاملہ ہے اور یہ کوئی 1 2 4 10 دن کا معاملہ نہیں ہے۔ مشرف صاحب نے جیسے ایک سولو فلائٹ لی تھی، اس کا نقصان ہمیں ابھی تک اٹھانا پڑ رہا ہے، اور ہم نے ہزاروں جانوں اور اربوں ڈالر کا نقصان اٹھا کے وہ جو ہے وہ اس فیصلے کا جو ہے وہ خراج دیا ہے۔ تو اب کم از کم یہ ہونا چاہیے کہ وزیر اعظم عمران خان کو باقی جماعتوں کو بھی اعتماد میں لے کے چلنا ہوگا، ورنہ جس انداز میں ابھی قومی اسمبلی چل رہی ہے، ایسی اسمبلی پھر عوام کے لیے چلے نہ چلے برابر ہوتی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنے ہوسٹ سید اون شیرازی کو دیجیے اجازت، اللہ نے کے